बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के न्यूज़ स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद अरसलान और शामिल करेंगे आज की कुछ अहम इलाकाई खबरें। सबसे पहले आपको बताते चले, क्राइम फाइटर SHO साहिबान की तैनाती के बावजूद डकैतियों में रिकॉर्ड इजाफा। थाना A डिवीजन की हदूद में तारक रोड पर बेकरी पर सरे शाम लाखों रुपए मालियत की डकैती की वारदात। बेकरी से 1,28,000 रुपए और बेकरी पर अंडों के सेल्समैन से 71,000 रुपए लूट कर फरार। 15 पर कॉल करने के बाद हस्बे रवायत ताखीर से पुलिस की आमद। थाना A डिवीजन शेखुपुरा की हदूद में डकैतियों में रिकॉर्ड इजाफा। अंजुमन ताजरान शेखुपुरा की जानिब से बढ़ती हुई डकैतियों और चोरियों पर सूबाई वज़ीर कानून खुर्रम शहजाद विर्क और DPO शेखुपुरा से नोटिस लेने का मुतालबा। मैं ना बेकरी से आया सी अंडे लैके इतने गन भैन से मेरे को पैसे कोई नाल बेटी वाले को उन्होंने 1,28,000 रुपया मेरा 3,70,000 रुपया। मैं गरीब आदमी हूं। आगे बढ़ेंगे पाकपतन से। आपको बताते चले, थाना सदर पाकपतन पुलिस की बड़ी कार्रवाई। दौरान डकैती जना बिल जबर की वारदातों में मुलविस खतरनाक इश्तिहारी मुजरिम गिरफ्तार इश्तिहारी मुजरिम जिला पाकपतन, जिला उकाड़ा समेत दीगर इजला की पुलिस को भी मतलूब था। थाना सदर पाकपतन पुलिस ने DPO पाकपतन सैयद तौसीफ हैदर की सरबराही में डकैती और दौरान डकैती जना बिल जबर के मुतअद्दिद मुकदमात में मतलूब इश्तिहारी मुजरिम जाकर को लाहौर से गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार इश्तिहारी मुजरिम थाना सदर पाकपतन में जना बिल जबर के मुकदमा में इश्तिहारी था। गिरफ्तार इश्तिहारी मुजरिम थाना कल्याणा, थाना चकबेदी और थाना सदर दीपालपुर पुलिस को दौरान डकैती जना बिल जबर के मुकदमात में मतलूब था। थाना सदर पाकपतन के SHO चौधरी वकास और थाना सदर पुलिस ने इश्तिहारी मुजरिम को जदीद तकनीकी जराये की मदद से लाहौर से गिरफ्तार किया। SHO थाना सदर चौधरी वकास के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम से अहम इंकशाफात मुतवक्का है। पुलिस गिरफ्तार मुजरिम से तफ्तीश कर रही है। आगे बढ़ेंगे, आपको बताते चले, डिवीजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक SSP ऑपरेशंस वसीम रियाज खान की थाना सादिकाबाद में खुली कचहरी। SHO सादिकाबाद और तफ्तीशी अफसरान समेत शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। SSP ऑपरेशंस ने शहरियों के मसाइल सुनकर मौका पर हल के लिए मुतल्लिका अफसरान को अहकामात भी जारी किए। मार्क करदा दरख्वास्तों पर कानूनी कार्रवाई को यकीनी बनाते हुए शहरियों के मसाइल बर वक्त हल किए जाएं। SSP ऑपरेशंस वसीम रियाज खान ने खुली कचहरी के इख्तिताम पर थाना सादिकाबाद का भी दौरा किया। थाना के फ्रंट डेस्क, रिकॉर्ड हवालात, थाना बिल्डिंग और सफाई के निजाम समेत दीगर मुतल्लिका अमूर का तफसीली जायजा लिया और मुतालिका अफसरान को जरूरी हिदायत भी दी गई। आगे बढ़ेंगे, आपको बताते चले, डिवीजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक SSP ऑपरेशंस वसीम रियाज खान की जानिब से OR का इनेकाद। महकमाना कार्रवाई के हवाले से अफसरान और एहलकारों का मौक़िफ़ सुना और जरूरी अहकामात जारी किए। पेशावराना अंदाज में फ़राइज़ अंजाम देने वालों की हौसला अफजाई की, जबकि गफलत बरतने वालों के खिलाफ इंज़बाती कार्रवाई को यकीनी बनाया जाएगा। आगे बढ़ेंगे, आपको बताते चले, डिवीजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान ने मजहबी आज़ादी मनमानी के बारे में रिमार्क्स पर अमेरिका की तनकीद की। 8 दिसंबर 2022 को असगर अली मुबारक की तरफ से इस्लामाबाद वज़ारत खारजा की तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच ने जुमेरात को अमेरिकी महकमा खारजा की जानिब से गुज़िश्ता हफ्ते पाकिस्तान को मजहबी आज़ादी के हवाले से खुसूसी तशवीश की फहरिस्त में शामिल करने पर तनकीद की। तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच ने अपनी हफ्तावार ब्रीफिंग में अमेरिकी इक़दाम पर मायूसी का इजहार करते हुए इसे एक तरफा और स्वाबदीदी मौक़िफ़ करार दिया। वाशिंगटन ने पाकिस्तान को 11 दीगर ममालिक के साथ ग्रुप किया, जिनमें चीन, रूस, ईरान, सऊदी अरब और शमाली कोरिया शामिल हैं। रियासतों को मजहबी आज़ादी की खास तौर पर संगीन खिलाफ वर्जियों में मुलविस या बर्दाश्त करने वाले के तौर पर यह ऐलान अमरीकी वजीर खारजा एंथोनी ब्लिंकन ने किया। पाकिस्तान वजारत खारजा के तर्जुमान ने अमरीकी इक़दाम को ज़मीनी हक़ाइक़ से गैर मुतल्लिक़ करार दिया। वजारत के तर्जुमान ने इस बात पर भी तशवीश का इजहार किया कि हिंदुस्तान, जिसके बारे में इस्लामाबाद का कहना है अक़लियतों की मजहबी आज़ादियों के खिलाफ वर्जी के लिए बदनाम है, इस फहरिस्त में शामिल नहीं है। तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच ने अपनी हफ्तावार ब्रीफिंग में अमरीकी इक़दाम पर मायूसी का इजहार करते हुए इसे एक तरफा और मनमानी मौक़िफ़ करार दिया। तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान एक कसीरुल मजहबी और तकसीरी माशरा है, जिसमें बैनुल मज़ाहिब हमआहंगी की भरपूर रिवायत है। मजहबी आज़ादी और अक़लियतों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत मुल्क के आइन के तहत दी गई। तर्जुमान ने मज़ीद कहा कि इस्लामाबाद ने नामज़दगी पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात से वाशिंगटन को आगाह कर दिया है। अगरचे इससे पहले भी इसी फहरिस्त में शामिल किया गया था, लेकिन गुज़िश्ता साल पाकिस्तान को पहली बार मजहबी मसाइल पर खास तशवीश वाले मुल्क के तौर पर नामजद नहीं किया गया था। पाकिस्तान आमतौर पर इस बुनियाद पर फहरिस्त बनाता है कि वो मुल्क के मुतनाज़ा तौहीन रसालत के कवानीन में इस्लाहात करने में नाकाम रहा। इस्लाम की तौहीन की महज अफवाह हुजूम को भड़का सकती है और पाकिस्तान में लंचिंग का और पाकिस्तान में फसादात का बायस बन सकती है। रियासत मुत्तहिदा अमरीका खास तौर पर मजहबी आज़ादी की मुनज़्ज़म जारी संगीन खिलाफ वर्जियों को तस्लीम करता है, बशमूल तशद्दुद बगैर
किसी इल्जाम के तवील हिरासत, जबरी गुमशुदगी और दीगर खिलाफ वर्जियाँ। फहरिस्त साजी का सालाना जायजा लिया जाता है। हालिया बरसों में इस्लामी इंतहा पसंदों ने पाकिस्तान में मजहबी अकलीतों पर मुतअद्दिद बार हमले किए, जिनमें शोबा मुसलमान और ईसाई भी शामिल हैं। अहमदी फ़िरके के अरकान को सख्त इम्तियाजी सलूक का सामना है और 1984 के एक कानून की वजह से इन पर पाबंदियाँ आयद हैं जो इन्हें मुसलमान ज़ाहिर करने से मना करता है। हकीकत पाकिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों की मौजूदगी के बारे में कुछ बैरूनी ममालिक के इल्ज़ामात के हवाले से एक सवाल के जवाब में तर्जुमान ने कहा कि हम ऐसे इल्ज़ामात को यकसर मुस्तरद करते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान वो मुल्क है जो गुज़िश्ता कई सालों से दहशतगर्दी से बेपनाह नुकसान उठा रहा है। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान और हमारे खिते में अदम इस्तेहकाम ने एक ऐसी सूरत हाल पैदा कर दी जहां सिक्योरिटी अदारों के अहलकारों समेत पाकिस्तान के बहुत से लोग अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान दहशतगर्दी का शिकार है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर रियासती सरपरस्ती में होने वाली दहशतगर्दी में भारत के बराह रास्त मुलव्वस होने के नाकाबिले तरदीद सबूत मौजूद हैं और आलमी बरादरी को भारत के दूसरों पर उंगलियां उठाने के रवैये का नोटिस लेना चाहिए। भावलनगर से आपको बताते चले, डिवीजनल ब्यूरो चीफ सरदार जफरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील भावलनगर के एक जिम्मेदार ऑफिसर असिस्टेंट कमिश्नर अरसलान बशीर से चेयरमैन पंजाब वॉइस ऑफ पाकिस्तान सरदार जफरुल्लाह खान से उनके दफ्तर में एक अहम नशिस्त हुई। इस मुलाकात में वॉइस ऑफ पाकिस्तान के मेंबरान और ओहदेदारान मोहम्मद सरवर चौहान, डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी तहसील सदर गुलाम मुस्तफ़ा, वजीर अली संगला, सीनियर एडवोकेट और एग्जीक्यूटिव मेंबर मनसफ अली ने शिरकत की। कार्रवाई का आगाज तिलावत कलाम पाक से हुआ और बाद में नाते रसूल मकबूल पेश की गई। चेयरमैन पंजाब सरदार जफरुल्लाह खान का असिस्टेंट कमिश्नर ने वालिहाना तौर पर इस्तकबाल किया। उनको 10 नुकाती कौमी इशूज पर मुश्तमिल एजेंडा पेश किया और तहसील में मुख्तलिफ मसाइल जेर बहस लाए गए, जिस पर अरसलान बशीर असिस्टेंट कमिश्नर ने तमाम मसाइल के हल के लिए यकीन दहानी करवाई और वादा किया कि लैंड रेवेन्यू रिकॉर्ड, तहसीलदार दफातर, बल्दिया भावलनगर, महकमा सेहत दफ्तर, सिविल अस्पताल भावलनगर, मार्केट कमेटी, सब्जी और फ्रूट मंडी शहर के अंदर नाजायज तजावुजात का खात्मा, मसाला जात और खानों की अशिया के अंदर मिलावट करने वाले दुकानदार ताजर के खिलाफ मुकम्मल कार्रवाई, महकमा लाइव स्टॉक और तालीमी इदारों में तेज रफ्तारी से बढ़ती हुई नशा जैसी लानत की रोकथाम और बाईपास पर सरकारी लारी अड्डा बहाल करने और दीगर तमाम मसाइल के हल की यकीन दहानी करवाई। और मीटिंग में मजीद कहा कि इन तमाम मसाइल का हल के लिए बेहतर चेकिंग और मनसूबाबंदी और हिकमत अमली अपनाएंगे। मीडिया के ताउन से अवामी मसाइल के हल के लिए बेहतर कारकर्दगी दिखा सकते हैं। सरदार, मुझे इस बात की खुशी है आपका कोई जाती काम नहीं, आप कौमी मसाइल लेकर मेरे दफ्तर में आए हैं। मैं आपके विजन और आला सोच पर दाद देता हूँ। सहाफी कौम का सरमाया और काबिल एहतराम है। मेरा आपसे वादा है, मैं अपने फराइज मनसबी में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ूंगा। करप्शन पर मेरी जीरो टॉलरेंस है। वॉइस ऑफ पाकिस्तान के नुमाइंदगान से बाहमी मुशावरत और राब्ता रखूंगा। इंशाअल्लाह ताला तहसील बहावलनगर के मसाइल का हल और अवाम की तकालीफ का अजाला करूंगा। तहसील के तमाम दफातर में तब्दीली लाएंगे और शहर को साफ सुथरा और माहौल को बेहतर बनाएंगे। दुआया कलिमात से मीटिंग का इख्तिताम हुआ। हड़प्पा से आपको बताते चले, मोहम्मद इमरान की रिपोर्ट के मुताबिक रीजनल पुलिस ऑफिसर साहिवाल मिर्जा फारान बेग ने साहिवाल रीजन के 3 सब इंस्पेक्टर्स को इंस्पेक्टर के ओहदे पर तरक्की होने पर प्रमोशन बैज लगाए और मुबारकबाद दी। प्रमोशन बैज लगाने की तकरीब आरपीओ ऑफिस साहिवाल में मुनक्किद की गई, जहां पर आरपीओ मिर्जा फारान बेग और एडीआईजी मोहम्मद जियाउल हक ने सादतुल्लाह खान, बशीर कंबो और गुलाम मुस्तफ़ा को बैज लगाए। उन्होंने उम्मीद का इजहार करते हुए कहा कि तरक्की के बाद आप अपने काम में मजीद बेहतरी लाएंगे और आवाम के लिए आसानियां पैदा करेंगे। शेखुपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और मरकजी अंजुमन ताजरान के चेयरमैन इल्हाज मलिक मोहम्मद असलम बलोच ने कहा है कि आइंदा आम इंतखाबात में पीडीएम का सफाया हो जाएगा। इन्हें अवाम की शदीद नफरत का सामना करना पड़ेगा। कौम ने इन्हें चंद माह में जिस तरह झेला है वो कभी भुलाया नहीं जा सकता। पीडीएम की वाज़ेह शिकस्त नोश्ता दीवार है। यही वजह है कि इम्पोर्टेड हुक्मरान आम इंतखाबात के फौरी इनेकाद से कासर हैं और ये अवाम ये असूली मुतालबा तस्लीम करने को तैयार नहीं। उन्होंने कहा कि करप्ट हुक्मरानों ने गुज़िश्ता 8 माह में अवाम पर जुल्म ढाए, अब ये लोग अवाम की अदालत में जाने से राह फरार अख्तियार कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ चाहती है फौरी और शफाफ इंतखाबात हों ताकि अवामी हुकूमत कायम हो। उन्होंने कहा कि पीटीआई की इलेक्शन कराओ मुल्क बचाओ तहरीक का दायरा कार मुल्क भर में फैलाया जा रहा है। इमरान खान अवाम को इस इम्पोर्टेड हुकूमत की सजा मजीद नहीं भुगतने देंगे। उन्होंने कहा कि मुआशी बदहाली वाज़े दिखाई दे रही है, कर्जों का बोझ मुसलसल बढ़ रहा है और मुल्क डिफॉल्ट होने के करीब है। मौजूदा हुकूमत हालात पर काबू पाने में नाकाम साबित हुई। अगर फौरी छुटकारा हासिल न किया गया तो हालात मजीद बदतर होते चले जाएंगे। कर दिया है अवाम के, आज बच्चे कोई कपड़े नए नहीं पहन रहे इनकी वजह से। वो जो मदारीगार है वो कहता है मैं अपने कपड़े बेचकर मुल्क को संवारूंगा।
وہ کپڑے بیچ کے کیا کہ وہ ملک کے میں تو لوٹ کر لے گئے ہوئے ہیں. اگر ملک اپنا سرمایہ ہی ادھر لے آئیں تو آج بچے وہ کپڑے بھی نئے سلا کے پہن لیں گے اور ملک کی معیشت بھی ٹھیک ہو جائے گی اور مہنگائی بھی نیچے آ جائے گی. یہ ان کی وجہ سے مہنگائی ہے. خان صاحب نے ملک کو اپنے پاؤں کے اوپر کھڑا کر دیا تھا. خان صاحب نے پوری دنیا میں اپنا نام پیدا کیا اور پاکستان کی عزت بڑھائی. شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلے وزیر اعلیٰ پنجاب کے پولیٹیکل سیکریٹری حاجی علی احمد صابر نے کہا ہے کہ پنجاب حکومت کے اقدامات کا محور غریب عوام کی فلاح ہے. عام آدمی کو ریلیف دینے کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائے گئے. وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے اپنی قائدانہ صلاحیتوں سے صوبے کو ترقی کی راہ پر ڈال دیا ہے. اسمبلیوں کی تحلیل کے موقف پر قائم ہیں. حتمی اعلان ہونے تک صوبائی حکومت اپنا کردار ادا کرتی رہے گی. پی ٹی آئی سے مضبوط اتحاد قائم ہے. ہم دوستوں کو تنہا نہیں چھوڑتا. انہوں نے کہا کہ امپورٹڈ حکومت نے عمران خان کو تحریک انصاف کی چیئرمین شپ سے ہٹانے کا شوشہ چھوڑا ہے اور اس مقصد کے لیے امپورٹڈ حکومت الیکشن کمیشن کو استعمال کرنا چاہتی ہے، مگر پی ڈی ایم کا یہ خواب کبھی پورا نہیں ہوگا. انہوں نے کہا کہ امپورٹڈ حکومت الیکشن کمیشن کو اپنے ذاتی اور سیاسی مفادات کے لیے استعمال کر رہی ہے. انہیں نئے انتخابات کی صورت میں اپنی سیاسی موت نظر آ رہی ہے اور اس وقت ان کی حالت ایسی ہی ہے جیسے کہ ان کے آگے کنواں اور پیچھے کھائی ہو. انتخابات جب بھی ہوئے پی ڈی ایم کو عوام مسترد کر دیں گے. قوم ان کا اصل چہرہ اور مفاد پرستی کی سیاست سے پوری طرح آگاہ ہو چکی ہے. شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلے پی ٹی آئی تاجر ونگ کے سابق ضلعی صدر شیخ نذیر احمد نے کہا ہے کہ ملک کی معیشت امپورٹڈ حکومت سے نہیں سنبھل رہی. امن و امان کی صورتحال پر بھی ان کی کوئی واضح پالیسی نظر نہیں آ رہی. ملک میں جاری موجودہ سیاسی ابدری اور کشمکش سمیت تمام مسائل کا حل صرف اور صرف صاف اور شفاف ملک گیر انتخابات میں ہی ہے، جس کا پی ٹی آئی مطالبہ کر رہی ہے. امپورٹڈ حکومت اقتدار سے چمٹنے رہنے کی خاطر انتخابات کے انعقاد سے بھاگ رہی ہے. انہوں نے کہا کہ امپورٹڈ حکمران سازش سے اقتدار میں تو آ سکتے ہیں لیکن ملک چلانا ان کے بس کی بات نہیں. آج ان کی نااہلی کی سزا بند ہونے والی ہزاروں فیکٹریوں کی صورت میں لاکھوں بے روزگار مزدور بھگت رہے ہیں. غربت میں ہوشربا اضافہ بھی اسی ٹولے کی غلط ترجیحات کا نتیجہ ہے. انہوں نے کہا کہ ناانصافی اور ظلم پر مبنی حکومت نہیں چلے گی. پی ٹی آئی نے قابض حکمرانوں کے خلاف جدوجہد کے اگلے مرحلے کا آغاز کر دیا. اب ملک بھر میں احتجاجی ریلیوں کا سلسلہ شروع ہوگا جس میں تمام طبقات شامل ہو کر عمران خان کی آواز میں آواز ملائیں گے اور فوری عام انتخابات کے انعقاد کا مطالبہ کریں گے جسے حکمرانوں کو تسلیم کرنا پڑے گا. آگے بڑھیں گے. شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلے پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی رہنما کوآرڈینیٹر میونسپل کارپوریشن شیخ پورہ حاجی غلام نبی ورک نے کہا ہے کہ جب تک امپورٹڈ حکومت موجود ہے ملکی مسائل بڑھتے رہیں گے. عمران خان کی اسمبلیہ تحلیل کی بات کرنے کے بعد حکمرانوں کی مسلسل چیخیں سنائی دے رہی ہیں. یہ جو بھی حربہ استعمال کر لیں انہیں مزید وقت ملنے والا نہیں. ہم عام انتخابات کے فوری انعقاد کے مطالبہ پر قائم ہیں اور اسے دستبردار نہیں ہوں گے. یہ مطالبہ ذاتی یا سیاسی مفادات کے لیے نہیں بلکہ وسیع تر ملکی مفاد کو دیکھتے ہوئے کیا گیا. انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم عوام کی بھلائی اور ملک کی ترقی نہیں سٹیٹس کو چاہتی ہے. حکمرانوں کو استعمار کی جانب سے جو ایجنڈا ملتا ہے دل و جان سے قبول کرتے ہیں. ان کی پالیسیاں عوام دشمن ہیں. انہوں نے ملک کی معیشت اور نظریہ کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے. انہوں نے کہا کہ نواز لیگ اور پیپلز پارٹی نے ملک کو قوم کو قرضوں کی دلدل میں پھنسایا. قوم کی گردن میں آئی ایم ایف اور امریکہ کی غلامی کا طوق ڈالا. یہ لوگ سالہ سال سے اقتدار پر قابض رہے مگر ملک و قوم کے مفاد کا کوئی کام نہیں کیا. فقط کرپشن کی کمائی سے اپنی تجوریاں بھری اور آج عوام کو جھوٹے دلاسوں کے سہارے تسلیاں دینے اور ورگلانے کی کوشش کر رہے ہیں. شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلے پی ٹی آئی کے ضلعی صدر قمر عمران سعید نے اپنے عہدہ سے استعفیٰ دے دیا اور یہ استعفیٰ انہوں نے پارٹی کی صوبائی قیادت کو ارسال کر دیا اور ساتھ انہوں نے یہ اعلان کیا کہ وہ آئندہ عام انتخابات میں پی پی 140 سے انتخاب لڑیں گے. انہوں نے اپنی انتخابی سرگرمیاں تیز کرنے کا فیصلہ کیا. پارٹی کی قیادت کو بھجوائے جانے والے استعفیٰ میں کہا گیا کہ انہوں نے بطور صدر ایک طویل عرصہ تک پارٹی کو منظم، متحرک اور فعال کرنے کے لیے اپنا انتھک کردار ادا کیا. اب وہ آئندہ الیکشن کی تیاری کے لیے پارٹی ذمہ داریاں سر انجام دینے سے قاصر ہیں. انہوں نے پارٹی کی ضلعی صدارت سے مستعفی ہونے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ پارٹی کی قیادت کسی اور کو اس عہدہ پر کام کرنے کا موقع دے. انہوں نے کہا کہ بطور صدر ان کے ساتھ پارٹی ونگز کے عہدیداروں نے جو تعاون کیا اس پر وہ ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. علاوہ ازیں پارٹی کی صوبائی قیادت نے رکن صوبائی اسمبلی چودھری عمر آفتاب ڈھلو کو ضلعی صدر کی ذمہ داریاں سونپ دی ہیں جنہوں نے پارٹی عہدیداران سے رابطے شروع کر دیے. سے ہو رہا ہے
کیونکہ اب یہ عوام، یہ 22 کروڑ عوام فیصلہ کر چکی ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ ہیں اور عمران خان کے ساتھ ہیں، اور مجھے پوری امید ہے کہ یہ لانگ مارچ میرا خیال ہے گجرانوالہ بھی کراس نہیں کرے گا۔ ہماری جو ڈیمانڈ ہے، ہماری ڈیمانڈ حقیقی آزادی کی، وہ صرف آگے بڑھیں گے جھنگ سے آپ کو بتاتے ہیں چلے ہمارے رپورٹر خالد شہزاد کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ارشد بھٹی کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر احمد پور سیال نیاز احمد مغل کا گڑھ موڑ پر کھاد کے غیر قانونی سٹور پر اچانک چھاپا، یوریا کھاد کے 1100 تھیلے قبضہ میں لے لیے گئے۔ کھاد بلیک میں فروخت کے لیے سٹور کی گئی تھی جس سے سرکاری ریٹ پر فروخت کیا جائے گا۔ کھاد سٹور یا زائد قیمت پر فروخت کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ آگے بڑھیں گے آپ کو بتاتے چلے منجنا آباد سے شیخ عبد الرحمان کی رپورٹ کے مطابق محکمہ لوکل گورنمنٹ کے زیر انتظام ترقیاتی کاموں میں بے ضابطگیوں کے انکشافات سامنے آئے ہیں۔ یونین کونسل حسن والا تا بھینی بلوچا روڈ میں ناقص مٹیریل کا استعمال کیا گیا۔ اس طرح پختہ سڑک یونین کونسل علی پور بھاٹے کاتا وزیرہ گدو کا، یونین کونسل دولت پور اور کالیا شاہ پختہ سڑک، یونین کونسل محمد پور سنسارا اور کبوتری پختہ سڑک، تخت محل قاسم کا سنتیکا جھلن ارائیاں میں بھی بے ضابطگیاں سامنے آئی ہیں۔ ان ترقیاتی منصوبوں میں ناقص مٹیریل کا استعمال کیا گیا جبکہ منصوبوں میں مٹی کا استعمال کم کیا گیا۔ ٹھیکیدار نے بلز میں مٹی کا بل دور سے اٹھانے کا بنایا جبکہ مٹی نزدیک سے ہی اٹھائی گئی۔ ترقیاتی منصوبوں میں تھکنس کا بجر استعمال کیا گیا جو سٹیٹمنٹ کے مطابق نہ ہے۔ اسی طرح ریت کا استعمال زیادہ کیا جبکہ کمپیکشن پر بھی توجہ نہیں دی گئی۔ ان سڑکوں پر تارکول کی مقدار انتہائی کم اور سڑک کی سائڈوں پر لگنے والی اینٹ دوئم استعمال کی گئی جبکہ بیشتر منصوبوں کی ایڈوانس ادائیگیاں کی گئیں۔ منجنا آباد سے آپ کو بتاتے چلیں شیخ محمد عبد الرحمان کی رپورٹ کے مطابق منجنا آباد شہر کے بازاروں میں تجاوزات کی بھرمار جس کی وجہ سے نہ صرف راہگیروں کو گزرنے میں مشکلات کا سامنا بلکہ خواتین کا ان بازاروں میں خریداری کرنا بھی مشکل ہو گیا۔ لاری اڈا کا مدنی چوک بازار کے عین وسط میں دستی ریڑھی بانوں کی تجاوزات کے باعث شہریوں کو بہت زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے جبکہ لاری اڈا پر ریڑھی بانوں نے مکمل طور پر راستوں کو بند کر کے ٹریفک کا نظام شدید متاثر کر دیا ہے۔ منجنا آباد کے شہریوں نے ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر سے فوری طور پر کارروائی کا مطالبہ کیا۔ نوشہر و فیروز سے آپ کو بتاتے چلے سید محمد علی شاہ کی رپورٹ کے مطابق پڈ ایدن کے قریب مگیا موری کے پاس ٹریکٹر اور موٹر سائیکل میں تصادم، بھریا روڈ کے قریب گاؤں غلام رسول بروہی کا رہائشی محمد ابراہیم بروہی جاں بحق ہو گیا۔ جاں بحق ہونے والے محمد ابراہیم کی کل شادی تھی، لاش گھر پہنچنے کے بعد شادی کی خوشیاں ماتم میں تبدیل۔ ناروال سے آپ کو بتاتے چلے حاجی والا میں چراغ بی بی ووکیشنل انسٹیٹیوٹ کا قیام عمل میں لایا گیا جس کا افتتاح سابق ڈی سی او ناروال شیخ محمد آصف کی والدہ محترمہ نے کیا۔ معروف سماجی شخصیت رانا محمد اسلم اور فیملی ممبران کی جانب سے خدمت خلق کے جذبے کے تحت حاجی والا میں چراغ بی بی ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کا قیام عمل میں لایا گیا جس کا افتتاح سابقہ فیڈرل سیکریٹری اوورسیز پاکستانی شیخ محمد آصف کی والدہ محترمہ نے کیا۔ رانا محمد اسلم نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا فنی تعلیمی ادارے کو جدید سہولیات سے آراستہ کیا گیا ہے تاکہ ہنرمند خواتین ملکی ترقی اور معیشت میں اپنا بھرپور کردار ادا کر سکیں۔ ہمیں صنعت کاری کو فروغ دینے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرنا ہوگا تاکہ دنیا بھر کے صنعت کار پاکستان کا رخ کر سکیں۔ خواتین معاشرے کا اہم حصہ ہیں۔ جدید دور میں فنی تعلیم بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے، اس لیے خواتین کو بھی فنی تعلیم کے حصول پر توجہ دینی چاہیے۔ خواتین فنی تعلیم کے فروغ سے انہیں جو مہارت حاصل ہوگی وہ اس کے ذریعے اپنے گھر کا خرچہ بخوبی چلانے کے قابل ہو جائیں گے۔ اہل علاقہ نے رانا محمد اسلم اور ان کی فیملی کو عظیم کاوش پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ یہ علاقہ کی بچیوں کے لیے ووکیشنل انسٹیٹیوٹ روشن مستقبل کی امید بنے۔ جس جگہ پر ہنر ہو وہاں پر معاشی سرگرمی خود پہنچتی ہے۔ اس کی بہت بڑی مثال یہ ہے کہ پاکستان دنیا میں حوضی گارمنٹس کا ہب تھا، بنگلہ دیش نے اسکل اچیو کی، فیکٹریاں ادھر چلی گئی، تائیوان نے سکلز اچیو کی، پاکستانی فیکٹری اٹھ کے تائیوان میں چلی گئی۔ اب وہی رجحان افریقہ کے کچھ ملکوں میں گیا ہے۔ جب آپ کے یہاں سکلز آئیں گی تو آپ کو ارد گرد ساری فیکٹریاں نظر آئیں گی، آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ لوگ آپ کو ایڈوانس کمٹمنٹ لے کر آپ سے یہ وعدہ لیں گے کہ جی آپ نے جب ٹریننگ لے لی تو میری فیکٹری میں کام کرنا ہے، کہیں اور نہیں۔ عارف والا سے میاں ذاکر حسین موہل کی رپورٹ کے مطابق میاں رشید احمد موہل کی دبنگ کاوش، عارف والا اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکل تحصیل عارف والا میاں آسم وٹو کی ہدایت پر اپنے بڑوں کی سابقہ روایت کو برقرار رکھتے ہوئے انچارج ریکارڈ میونسپل کمیٹی عارف والا میاں رشید احمد موہل کی کاوش رنگ لے آئی۔ طلاق لینے آئے جوڑے کی صلح کروا دی۔ میاں رشید احمد موہل نے 3 جوڑوں سے مشاورت کر کے ان کی آپس میں صلح کروا دی۔ تفصیلات جانتے ہیں میاں ذاکر حسین موہل کی اس رپورٹ میں۔
اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ تحصیل عارف والا میاں عاصم وٹو کی ہدایت پر انچارج ریکارڈ میونسپل کمیٹی عارف والا رشید احمد مہل کی کاوش رنگ لے آئی۔ طلاق لینے آئے فریقین کو مشورہ دیتے ہوئے کہا، طلاق کا فیصلہ کرتے ہوئے سوچ و بچار سے کام لیں، جذبات میں آ کر فیصلہ مت کریں۔ رشید مہل کی میاں بیوی کے درمیان صلح کرانے کی کوشش کامیاب، روٹھے ہوئے جوڑے نے آپس میں پھر سے پیار و محبت اتفاق سے زندگی بسر کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ تحصیل عارف والا میاں عاصم وٹو کے آفس میں 3 جوڑوں نے انچارج ریکارڈ رشید احمد مہل کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا، ہم طلاق کے سلسلہ میں آئے تو رشید احمد مہل نے صلح پر آمادہ کیا، ہم کوشش کریں گے آئندہ طلاق تک نوبت نہ پہنچے۔ میونسپل کمیٹی رحیم یار خان نعمان فاروق تارڑ کا چیف آفیسر رانا محمود علی کے ہمراہ شہر کے مختلف علاقوں کا معائنہ، صفائی ستھرائی سمیت سیوریج لائنز کی بحالی کے عمل اور پبلک پارکس کی خوبصورتی اور صفائی کا جائزہ لیا۔ ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی نعمان فاروق تارڑ نے کہا کہ شہر کی خوبصورتی اور صفائی ستھرائی ہماری ذمہ داری ہے، جسے برقرار رکھنے کے لیے انجمن تاجران سول سوسائٹی اور شہریوں کی مدد سے برقرار رکھنے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے۔ ڈپٹی کمشنر سلمان خان لودھی نے شہر سے سیوریج مسائل کے حل کا خصوصی ٹاسک سونپا ہے، کیونکہ سیوریج سسٹم کی بحالی شہریوں کا دیرینہ مطالبہ ہے۔ نعمان فاروق تارڑ نے کہا کہ شہر کو صاف ستھرا رکھنے میں میونسپل عملہ کے ساتھ شہریوں کا بھی کلیدی کردار ہے، جس کے لیے بھرپور انداز سے آگاہی مہم چلائی جائے گی کہ شہری اپنے گھروں اور کاروباری مراکز کا کچرا محفوظ انداز میں اپنے گھروں اور کاروباری مراکز کے باہر رکھے، کیونکہ کچرا کھلا پھینکنے سے یہی کچرا سیوریج لائنوں کی بندش کا باعث بنتا ہے۔ انہوں نے ہدایت کی کہ شہر کے تمام پبلک پارکس کی صفائی اور خوبصورتی پر خصوصی توجہ دی جائے گی تاکہ پارکس میں آنے والی فیملیز اور بچوں کو خوشگوار ماحول فراہم ہو۔ انہوں نے کہا کہ شہر سے تجاوزات کے خاتمے کے لیے خصوصی مہم چلائی جائے گی اور شہر کے اہم بازار، مارکیٹس اور چوراہوں کو تجاوزات سے پاک کرتے ہوئے کشادہ کیا جائے گا۔ قبل ازیں ایڈیشنل کمشنر ریونیو اور ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی نعمان فاروق تارڑ میونسپل کمیٹی آفس پہنچے تو چیف آفیسر رانا محمود علی نے دیگر افسران کے ہمراہ ان کا شاندار استقبال کیا اور تعارفی اجلاس میں میونسپل کمیٹی کی کارکردگی اور دیگر امور بارے بریفنگ دی۔ آن نیوز کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز یا وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ onNewsTV.pk۔